السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو بچوں کی کھانسی نزلہ زکام میں استعمال ہونے والے بیبی فلو ڈراپس کے متعلق معلومات دوں گا۔ بیبی فلو ڈراپس کیسے استعمال کیے جاتے ہیں اور یہ کب استعمال کرنا چاہیے اور کتنا عرصہ تک استعمال کروا سکتے ہیں اور کتنی ایج کے بچوں کو یہ استعمال کروانا ہوتا ہے، اس کے متعلق میں آج آپ کو اس ویڈیو میں مکمل معلومات دوں گا۔ تو ناظرین، ویڈیو اینڈ تک لازمی دیکھیں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ سکے۔ تو چلیے ناظرین شروع کرتے ہیں۔ بیبی فلو ڈراپس یہ بروکس کمپنی کی پروڈکٹ ہے۔ یہ ہومیوپیتھک میڈیکل سٹور سے آپ کو بآسانی مل جائیں گے۔ اس کی قیمت کی بات کی جائے تو 110 روپے اس کی قیمت ہے۔ یہ بچوں کے نزلہ زکام، کھانسی اور چھاتی جو خراب ہو جاتی ہے بچوں کی نزلہ زکام کے دوران، یہ اس میں بہت زیادہ افیکٹو ڈراپس ہیں، اور اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ آپ اسے ہلکے پھلکے نزلہ زکام میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں، اور زیادہ سیور کنڈیشن ہو تو آپ اس میں بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ بچوں کو ٹھنڈ لگ جانا، نزلہ زکام، کھانسی، چھاتی کا خراب ہو جانا، یہ سردیوں میں عام بات ہے، تو آپ اس کو گھر میں لازمی رکھیں۔ جب بھی بچے کو شکایت ہونے لگے تو آپ فوراً بیبی فلو ڈراپس انہیں پلا دیں۔ اس کی ڈوز کی بات کی جائے تو 1 سال تک، 1 دن سے لے کے 1 سال تک کے بچوں کو آپ 5 قطرے ڈائریکٹ منہ میں ڈالنے ہیں۔ یہ میٹھے ہوتے ہیں، 3 ٹائم آپ نے دینے ہوتے ہیں، 5 قطرے صبح دوپہر شام۔ اور جو 1 سال سے زیادہ کے ہیں بچے، 12 سال تک، آپ ان کو 10 قطرے 3 ٹائم دے سکتے ہیں، ڈائریکٹ منہ میں ڈالنے ہیں۔ یہ 2-3 دن تک دینے سے بچے کو مکمل آرام آ جاتا ہے۔ اگر اس کے باوجود کوئی خاص فرق نہ محسوس ہو بچے کو، تو آپ یہ ڈراپس فوراً بند کر دیں اور ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اس ویڈیو کے متعلق آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔